جوان هاي جوان جوان هاي جوان عباس هاي عباس عباس هاي عباس سجاد هاي سجاد سجاد هاي سجاد رضا هاي رضا رضا هاي رضا حسين يا حسين حسين يا حسين مسیل مرتضی 18 سال تک قبر کے میں پلا بھوبھی نے ناز سے تجھے جوان کیا خدا کے واسطے ابھی نہ رن میں جا حسین کس طرح یہ دیکھ پائے گا جوان کا جگر سنا کا ٹوٹنا بہن ہے منتظر کہ لوٹ کے دعا وہ بھی دیکھتی ہے تیرا راستہ تمہاری آنکھ سے صدا ہے خون بہا
حسن باب.